माह रमज़ान मुबारक की ताक रातें शुरू हो चुकी हैं। इन ताक रातों में किसी भी एक ताक रात में आपने ये नफल पढ़ने हैं। ये ताक रातों के सबसे खास नफल हैं, यानी कि 21 रमज़ानुल मुबारक ये भी ताक रात है, इसको भी लैलातुल कदर कह सकते हैं। इसी तरह 23 रमज़ान मुबारक ये भी लैलातुल कदर और ताक रात में शुमार होती है। 25 रमज़ानुल मुबारक की रात भी लैलातुल कदर और ताक रातों में शुमार होती है। इसी तरह 27 है, इसी तरह 29 है। ये 5 रातें हैं। इन 5 रातों में किसी भी एक रात में आपने ये नवाफिल पढ़ने हैं। अगर पांचों में ही पढ़ लें, हो सकता है ये 25 यानी कि ये लैलतुल कदर आज की रात हो, या 23 की रात हो, या 25 की, या 27 की, या 29 की। इनमें से किसी भी रात में आप ये नवाफिल पढ़ते हैं, या हर रात में भी पढ़ सकते हैं। इसकी बरकत कितनी है? इसकी बरकत ये है कि इस बंदे को अल्लाह ताला हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसा सवाब अता करेगा, और उसको एक शहर जन्नत में दिया जाएगा जो मशरिक़ से मग़रिब तक लंबा होगा। और हुजूर फरमाते हैं, जो शख्स भी शब क़द्र में ये नवाफिल पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उस पर अपनी नज़र रहमत फरमाएगा, और वो बंदा अभी अपने मुसल्ले से उठेगा नहीं, अल्लाह उसकी, उसके वालिदैन की बख्शिश फरमा देगा, और फरिश्तों को हुक्म देगा कि उसके लिए जन्नत में मेवों के दरख्त लगा दिए जाएं और महल्लात तामीर करते रहें, नहरें बनाते रहें। ये पढ़ने वाला उनको जब तक अपनी आंखों से ख्वाब में देख ना ले, उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी। ये नाचार नवाफिल है। सिर्फ 4 रकात। इनकी नियत, इनका तरीका, ये किस टाइम पढ़ने हैं, ये मुकम्मल तफसील में आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। ये आप नवाफिल पढ़ने के बाद बेफिक्र बेगम हो जाएं, फिर देखिए तुम्हारी जिंदगी कैसे बदलती है। कहते हैं इस जगह से उठने से पहले इस बंदे की 70,000 भी हाजत हो तो अल्लाह पूरी फरमा देगा। देखिए, अल्लाह ताला कादिर मुतलक है, वो जो चाहे वो कर सकता है। उसके खजाने में एक ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं है। माह रमज़ान का महीना क्योंकि सारे महीनों का सरदार महीना है, इस माह में इस माह मुबारका के इन अयाम की फजीलत इस कद्र है कि इसका ये आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, जब रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू होता ना, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर बस्ता हो जाते, उसकी रातों को जिंदा करते, यानी शब बेदार रहते, और घर वालों को भी जगाया करते। ये मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस पाक है। और फरमाया कि यही वो अशरा है जिसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से ज़्यादा अफजल है। अगर इसको आप ये 4 महीनों से अफजल वाली इबादत हासिल करना चाहते हैं तो फिर इसमें ये नवाफिल ज़रूर पढ़ ले, क्योंकि शब क़द्र ये एक मुबारक रात है जो रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में आ चुकी है। इस रात की इबादत में अल्लाह ताला कितना सवाब अता फरमाता है। महीने की इबादत का, इसलिए शब क़द्र बहुत ही फजीलत वाली रात है। लैलतुल कदर और शब क़द्र ये एक ही रात के नाम है, ठीक है? तो आपने इस बात पे परेशान नहीं होना कि शायद शब क़द्र और है तो लैलतुल कदर और है। नहीं, ये एक ही रात के 2 नाम हैं, और इस पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की एक पूरी सूरत का नुज़ूल फरमाया है। अब आपने 2-2 रकत करके ये नवाफिल पढ़ने हैं। सबसे पहले 2 रकत नफिल पढ़ने का तरीका सुन लें। सबसे पहली चीज़ है इसका वक्त। इसका वक्त मगरिब की नमाज के बाद से लेकर फजर की अजान होने से पहले तक है। ये आज की रात कर लें। आप 23 की रात करें, या 27 की, या 25 की, या 29 की, जिस रात में भी पढ़ें, तो उस दौरान आप इन नवाफिल को पढ़ें। मतलब आज रात नहीं पढ़ सके, आप अगली 23 को पढ़ लें। यानी कि घर के अंदर आपका कोई एक फ़र्द भी इस तरह ये नवाफिल पढ़ लेता है ना, तो हर घर वाले के मुक़द्दर को अल्लाह सवार देता है। क्योंकि इसमें लोग आज एहतिकाफ़ी बैठे हैं, जिसमें बंदा मोमिन दुनियावी मशगूलियत से मुंह मोड़कर खुद को मुकम्मल तौर पर अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में एतकाफ़ फरमाते, और आपके विसाल के बाद अज़वाजे मुताहिरात भी एतकाफ़ किया करती थीं, आपके दौर में भी किया करती थीं। इसलिए फिर आज की शब क़द्र की तलाश हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी अशरे में करते थे। इन ताक रातों में हुजूर फरमाते हैं कि शब क़द्र को, लैलतुल क़द्र को तलाश करो, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया क़द्र का मतलब है मर्तबा या अज़मत, क्योंकि ये रात बाकी रातों के मुकाबले में शर्फ़ और मर्तबे के लिहाज से बुलंद है, इसलिए इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। और हमारी इन तमाम रातों में एक खुसूसी दुआ होगी। जो शख्स दुआ में नाम शामिल करवाना चाहता है, 3 बार दुरूद पाक पढ़े, कमेंट में नाम लिखे, इंशाअल्लाह उसको दुआ में शामिल किया जाएगा। तो आपने सबसे पहले इस शब क़द्र का सवाब हासिल करना है ना, तो फिर आपने ये 4 रकात ज़रूर नफिल पढ़ने हैं।
اب آپ نے 2 रकात नमाज नफिल की नीयत की। 2 रकात नमाज नफिल इबादत अल्लाह ताला की, मुंह तरफ खाना काबा के पे यानी कि अल्लाह अकबर। ये इसकी नीयत 2 रकात, पहले 2 रकातों की ये नीयत है। 2 रकात नमाज नफिल इबादत अल्लाह ताला की, मुंह तरफ खाना काबा की, अल्लाह अकबर। ये आपने जमात के साथ नहीं, ये अलग ही पढ़े जाएंगे। जमात के साथ ये नहीं पढ़ें, ख़वातीन भी ये पढ़ें, ख़ासकर जो मोतकिफ़ीन हैं, एतकाफ़ करने वाले लोग हैं, वो भी ये ज़रूर पढ़ें। आप उनको बताएं। इन तक ये पैगाम पहुंचाएं। आपके घर में ख़वातीन बैठी हैं, मर्द हजरात मस्जिदों में बैठे हुए हैं। मेरे यहाँ जो लोग एतकाफ़ बैठे हैं, मैं कोशिश करके उनको ये नवाफिल पढ़ाऊँगा हर रात में, और उसके बाद खुसूसी दुआ भी करवाई जाएगी। इसलिए आप दुआ में ज़रूर शामिल हुआ करें, इससे बहुत ज़्यादा बरकतें मिलती है। अब दोस्तों, इसी तरतीब के साथ आपने और हम शब कदर की इस ख़ास दुआ को भी बताएंगे। ये नवाफिल पढ़ने के बाद शब कदर की ख़ास दुआ कौन सी है, क्योंकि अक्सर लोग इस दुआ के हवाले से भी नहीं जानते, और मैं आपको इसके बारे में मुकम्मल तब नीयत का आपको तरीक़ा मैंने बता दिया है, क्योंकि ये 1000 महीनों की अफजल रात है। इसमें फ़रिश्ते और रूह आमीन यानी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम परवरदिगार की इजाज़त से हर काम के लिए उतरते हैं, और वो रात सरापा सलामती है फजर के तुलू होने तक। अब समझ आइए, ये हदीस पाक की बात मैं कर रहा हूँ कि हजूर फरमाते हैं इस रात का जो टाइम है वो मगरिब के बाद से लेकर, नमाज मगरिब अदा करने के बाद से लेकर फजर के तक है, फजर की नमाज तक है, फजर के तुलू होने तक है। और शब कदर कौन सी रात है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से इसको मख्फी रखा है, ताकि हदीस मुबारका से मालूम होता है नबी पाक, आखिरी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरे के एहतिकाफ खास पर लैलतुल कदर की तलाश और उसकी बरकतें पाने के लिए फरमाते थे। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा खुद इरशाद फरमाती हैं कि शब कदर को रमज़ानुल मुबारक की आखिरी रातों, ताक रातों में तलाश करो। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शौक, एक लगन दे दी कि तुम इसको इस रातों में तलाश करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें ज़रूर अता फरमा देगा। क्योंकि हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं, ये महीना रमज़ान का तुम्हें मिला और इसमें 1000 महीनों वाली जो रात है, जो उससे महरूम रहा, गोया वो तमाम खैर से महरूम रहा, और उसकी खैर व बरकत से कोई महरूम ही है, वो बहरा रह सकता है, यानी और कोई नहीं रह सकता, जो बहरा है वही रह सकता है। और फरमाया कि जिसने इस रात को ईमान और अजर व सवाब की नीयत से इबादत की, ये नवाफिल पढ़े, अल्लाह उसके साबका पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देगा, उसके वालिदैन के गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा। अब नियत आपने कर ली है, नियत करने के बाद तो अब पढ़ेंगे आप। नियत के बाद सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुका। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अब इस सूरतुल फातिहा शरीफ के पढ़ने के बाद आपने सूरतुल क़दर पढ़नी है, जो इस रात में नाजिल हुई, जो इस रात के मुताल्लिक़ नाजिल हुई है। कौन सी रात है? हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, लैलतुल क़दर में जिब्रील अमीन फ़रिश्तों के गिरोह के साथ ज़मीन पर उतरते हैं। जिसको किसी को इबादत इलाही में मशगूल देखते हैं, उसके लिए दुआ करते हैं। तो जिसके लिए फ़रिश्ते दुआ करें। और जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबका उम्मत की उम्रों से आगाह फरमाया गया ना, तो आप में उनके मुकाबले में अपनी उम्मत की उम्र को कम देखते हुए ख्याल फरमाया, मेरी उम्मत के लोग इतनी कम उम्र में साबका उम्मतों के बराबर अमल कैसे कर सकेंगे। इस पर आपको लैलतुल क़द्र अल्लाह ने अता फरमाई, जो 1000 महीनों से अफजल हमारे पास मौजूद है। बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र किया गया जिसने 1000 माह तक अल्लाह ताला की राह में जिहाद किया था। तो आपने इस पर ताज्जुब का इजहार फरमाया और अपनी उम्मत के लिए आरजू करते हुए दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें कम होने की वजह से नेक अमाल भी कम होंगे। इस पर अल्लाह ताला ने शब कदर जैसी रात हमें अता फरमाई है। तो हदीस मुबारका में इस रात के लिए आप इन नवाफिल को पढ़ें और फिर अल्लाह ताला का करम देखें कैसे तुम्हारे ऊपर बरसता है। अब ये रात हर साल इन रातों में घूमती है, कभी ये 21 को आ जाती है, कभी ये 23 को आ जाती है, कभी ये 25 को, कभी 27, कभी 29 को। इसलिए हमें चाहिए कि हम हर रात में ये 4 नफल पढ़ लें। आज रात पढ़ लें, 23 की रात पढ़ लें, जिस रात भी पढ़ लें, हर रात पढ़ने की कोशिश करें। अगर पहली 21 को नहीं पढ़ सके तो फिर आप 23 को पढ़ लें या किसी भी एक रात में पढ़ लें। तो ये जितना अजर सवाब मैंने इसके हवाले से आपको बताया है, ये सारा का सारा अजर सवाब आपको मिलेगा।
اور پھر اس کے جو آخر میں دعا بتانے جا رہا ہوں نا، اس دعا کی فضیلت اس قدر ہے، اور خود سیدنا علی مرتضیٰ شب قدر میں نماز کے بعد یہ پڑھتے، اس کے بارے میں فرماتے ہیں جو شخص بھی اس کو پڑھے گا ہر مصیبت سے اس کو نجات ملے گی، 1000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں، اللہ کے نوری ملائکہ جس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جس کے لیے فرشتے دعا کرے وہ کتنا خوش نصیب ہوگا۔ اب آپ نے اسی طرح الحمد شریف سورت فاتحہ کے بعد پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ اس کو پڑھیں گے، اور یہ سورت آپ نے صرف ایک بار پڑھنی ہے۔ یہ سورت ہے جو اس رات کی خاص سورت ہے۔ اس کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، تو ایک بار پڑھنے کے بعد آپ نے دیکھیے یہ پڑھنے سے آپ پر اللہ کی رحمتیں موسلادھار بارش کی طرح برسیں گی اور ایک خصوصی رنگ غالب آئے گا۔ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نے اس ماہ مبارکہ کی، اس رات کی اس قدر فضیلت بیان فرمائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو ان کے ذریعے، اس کی رات کی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے آزاد کر دے گا، جنت کا مستحق بنا دے گا۔ اس لیے اب آپ اگر جنت کے مستحق بننا چاہتے ہیں، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں عبادت کرتے تھے، ان میں کیونکہ اس میں بہت سارے لوگ اعتکاف بیٹھے ہیں، ہماری مسجد میں بھی، وہاں ہر جگہ بیٹھے ہوں گے مختلف لوگ بیٹھے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، اس کا ذکر اذکار کر رہے ہیں، اور اس رات کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ رات اتنی عظمت والی تھی کہ اس کی عبادت کم و بیش 83 سال کی عبادت سے زیادہ ثواب بنتا ہے۔ تو لیلۃ القدر یہ اپنی فضیلت اور عظمت آج کیونکہ دیکھیے آسمان صاف ہے ہمیں نظر آ رہا ہے، اور کس قدر مسلمانوں کو ترغیب اور تاکید کی ہے کہ اس رات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، رات کو دعا، عبادت اور ذکر تلاوت میں گزاریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رات کے لیے اعتکاف فرما لیا کرتے تھے اس کی تلاش کے لیے، اور امت کو یہ سبق دیا ہے کہ آپ اس کو ضرور برکتوں کو حاصل کر لیں۔ اب جس کے پاس اولاد نہیں نا، یہ نوافل پڑھنے کے بعد اولاد مانگے تو اللہ اولاد عطا فرما دیتا ہے۔ جس کے پاس رزق نہیں، رزق مانگے تو اللہ رزق عطا فرما دیتا ہے۔ جس کے پاس اپنا کاروبار نہیں تو وہ کاروبار طلب کرے تو اللہ وہ عطا فرما دیتا ہے۔ الغرض دنیا کی جو بھی حاجت ہو، اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ تمام حاجتیں پوری فرما دیتا ہے۔ اب سورۃ القدر کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، اس کے بعد سورۃ اخلاص شریف کو پڑھیں گے۔ سورۃ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اس طرح یہ آپ کی پہلی رکعت مکمل ہو گئی۔ سورۃ الفاتحہ، سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ القدر، سورۃ القدر پڑھنے کے بعد سورۃ الاخلاص کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، یہ آپ کی پہلی رکعت مکمل ہوگی۔ تو اس سے آپ کو مشرق اور مغرب تک جتنا لمبا اللہ تعالیٰ شہر عطا فرمائے گا۔ دنیا میں بھی اس قدر اللہ تعالیٰ کے خزانے ہیں، آخرت میں بھی یہ سب کچھ آپ کو ملے گا۔ تو اسی طرح جیسے آپ نے پہلی رکعت ادا کی ہے نا، اسی طرح ہی آپ نے دوسری رکعت ادا کرنی ہے۔ اب 2 رکعتوں کا تو آپ کو امید کرتا ہوں طریقہ کار پتہ چل گیا کہ 2 رکعت نماز آپ نے اس ترتیب کے ساتھ ادا کر لی۔ 4 پڑھنی ہے، اب دوسری 2 کا میں آپ کو تذکرہ کر دیتا ہوں۔ اب یہ 2 پڑھنے کے بعد کسی وظیفے کی حاجت نہیں ہے، لیکن اس کے بعد جو 2 پڑھیں گے اس کے بعد آپ نے ایک وظیفہ بھی کرنا ہوگا۔ وہ آپ کا وظیفہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اولاد نہیں ہے، اللہ اولاد عطا فرمائے گا۔ جس کے پاس بیٹا نہیں بیٹا، جس کے پاس بیٹی نہیں، اللہ نیک صالح بیٹی عطا فرمائے۔ جس کے پاس جاب نہیں، کاروبار نہیں، کاروبار مل جائے۔ جو قید سے رہائی چاہتا ہے وہ مل جائے، جو امتحان میں پوزیشن چاہتا ہے وہ مل جائے، جو ویزا چاہتا ہے وہ مل جائے۔ جو کوئی بھی چیز دنیا کی حاجت طلب کرتا ہے، جس کو شادی کے مسائل ہے، جس کے گھر میں امن اور خوشحالی نہیں ہے، جس کے گھر میں پریشانیاں ہیں، جس کو دکھوں اور مصیبتوں کے اندر مبتلا ہے، وہ اس طرح کرے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ تمام آسانیاں اس بندے کے لیے پیدا فرمائے گا اور اس کو یہ ساری چیزیں اور یہ ساری نعمتوں سے نواز دے گا۔ اب دوستو اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے دوسری 2 رکعتوں کی نیت کرنی ہے۔ جیسے پہلی 2 رکعت کی نیت کی تھی نا آپ نے، اسی طرح دوسری 2 کی بھی نیت سیم ہے، صرف اس کے اندر جو پڑھنے والی چیزیں ہیں ان میں مختلف طریقہ ہے۔
باقی سیم ہے، یعنی کہ آپ نے نیت اسی طرح کرنی جیسے پہلی 2 رکعت نماز کی نیت کی تھی، یعنی 2 رکعت نماز عبادت اللہ تعالیٰ کی، منہ طرف خانہ کعبہ کی، اللہ اکبر۔ تو اس طرح آپ نے دوسری 2 رکعت نماز کی نفل کی نیت کر لی، 2 رکعت نماز نفل عبادت اللہ تعالیٰ کی، منہ طرف خانہ کعبہ کے، اللہ اکبر کہہ کے کانوں کو ہاتھ لگا لیں، باندھ لیں۔ خواتین کا بھی لیے بھی یہی طریقہ ہے، مردوں کے لیے بھی یہی طریقہ ہے۔ دیکھیے نوافل کی جو عبادت ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کو اتنی محبوب ہے کہ اللہ فرماتا ہے جو بندہ نفل کے ذریعے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے، یعنی میری معرفت حاصل کر لیتا ہے، میری پہچان حاصل کر لیتا ہے، اور نوافل کے ذریعے میرا بندہ میرے قریب ہو جاتا ہے۔ اور نوافل کے ذریعے میرا بندہ میرے جب قریب ہوتا ہے، میں اس پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہوں اور اس بندے کو اپنے قریب کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی اس طرح نوافل پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے قریب ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ بندے کے قریب ہوتا ہے تو اللہ اس بندے کے ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، بندے کی زبان بن جاتا ہے جس سے وہ کلام کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اسی طرح اس بندے کے معاملات کو حل فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے میرا بندہ پھر مجھ سے جو مانگتا ہے میں اپنے اس بندے کو عطا کر دیتا ہوں۔ تو اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ ان راتوں میں نوافل ضرور پڑھنے چاہیے۔ تو اسی لیے نوافل کا باقاعدہ طور پر ذکر حدیث مبارکہ میں ملتا ہے۔ گناہوں اور فضولیات سے بچنے کے لیے آپ آج اس عمل کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ فرمائے گا۔ یہ نفلی عبادت اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی محبوب ہے، بہت محبوب ہے۔ اب دوستوں اسی طرح حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اس سے میں نے لڑائی کا اعلان کر دیا، میرا اس سے اعلان جنگ، اور میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے ان میں سب سے زیادہ فرض محبوب ہے، اور نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے، یہاں تک کہ میں اسے محبوب بنا لیتا ہوں، پھر وہ مجھ سے جس چیز کا سوال کرتا ہے میں اس کو عطا بھی کر دیتا ہوں۔ اس لیے صلات یہ رات کے نوافل سمجھیں، یہ رات کے نوافل ہیں ان راتوں کے، اور اسی راتوں میں ان کو پڑھیں گے تو یہ ساری برکتیں ملیں گی۔ دوسروں کی آپ نے نیت کی تو نیت کرنے کے بعد آپ نے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک اس طرح آپ نے پڑھی سورۃ الفاتحہ شریف۔ اس کے بعد پڑھنی ہے سورۃ الفاتحہ الحمد شریف جس کو کہتے ہیں۔ اس کے پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب اس مقام پر اس کو آپ 7 مرتبہ پڑھیں گے، یہ آپ کی پہلی رکعت ہے۔ سورۃ الفاتحہ، سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص آپ نے 7 بار پڑھنی ہے۔ اسی طرح آپ کی یہ پہلی رکعت، پھر رکوع چلے جانا ہے، پھر سجدے چلے جانا ہے، پھر اسی طرح کھڑے ہو کر دوسری رکعت کو بھی اسی طرح ہی پڑھنا ہے، سیم جس طرح آپ نے پہلی رکعت پڑھی دوسری بھی اسی طرح۔ اب آپ کو ان میں کوئی مشقت تو نہیں ہے، کوئی پریشانی تو نہیں ہے، بچہ بوڑھا جوان ہر کوئی پڑھ سکتا ہے۔ اس کی فضیلت کتنی ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ جب اس کے بعد بندہ یہ خاص دعا پڑھتا ہے جو دعا میں اب آپ کو بتانے لگا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کو کتنی بار؟ اس دعائے مبارکہ کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے، تو یہ اپنے مصلے سے نہ اٹھے گا۔ اللہ والے فرماتے مصلے سے نہ اٹھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے والدین کی مغفرت فرما دے گا، فرشتوں کو حکم دے گا جنت میں میووں کے درخت لگائیں، محل تیار کریں، نہریں بنائیں۔ پڑھنے والے کو جب تک اپنی آنکھوں سے خواب نہ دیکھ لے گا اس وقت تک موت نہ آئے گی، تو یہ اس کی برکت ہے۔ اور پھر موت کی سختی بھی اللہ آسانی فرمائے گا، عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو درست فرمائے گا، اس کی دعائیں قبول ہوں گی، وہ جو چاہے گا اللہ تعالیٰ اسی طرح فرما دے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی بات منوانے کی سب سے بڑی افضل نماز ہے۔ اس کی نیت، اس کا وقت اور اس کا طریقہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ جیسے آپ نے پہلی رکعت پڑھی اسی طرح دوسری رکعت پڑھی، 4 رکعت اب آپ کی مکمل ہو گئیں۔ اسی جگہ بیٹھ کر یہ دعائے مبارکہ جو میں آپ کو عرض کرنے لگا ہوں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ پہلے آپ نے 10 بار درود پاک پڑھنا ہے
اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اس دعائے مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اور کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 100 رحمتوں کا نزول فرمائے گا۔ یہ پیارے آقا کا کتنا پیارا نسخہ ہے، تو اس پر عمل کریں۔ سب سے پہلے 10 بار درود پاک پڑھنا ہے، آخر میں بھی 10 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درمیان میں یہ دعا جتنی تعداد میں بتائی ہے آپ نے پڑھنی ہے۔ دعا کیا ہے؟ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم واتوب الیہ۔ دعائے مبارکہ ہے، میں پھر پڑھ دیتا ہوں۔ جس کو پھر بھی سمجھ نہ آئے کمنٹ میں جلدی سے مجھ سے پوچھ لے، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا یہ دعا آپ کو سینڈ کر دوں۔ استغفر اللہ العظیم الذی، پھر سنیے گا، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم واتوب الیہ۔ دعائے مبارکہ کو پڑھنے کے بعد پھر 10 بار درود پاک پڑھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے دعا کرنی ہے، جیسے میں نے آپ کو سمجھایا ہے، بتایا ہے۔ اب دعا کریں گے، انشاءاللہ جو بھی دعا کی جائے گی اللہ قبول فرمائے گا، اس کو رد نہیں فرمائے گا۔ اس کے بعد آپ نے 10 بار یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار۔ یہ ابتدا میں آپ نے پڑھ لی یا لاسٹ میں پڑھ لیں، تو اس طرح آپ کی یہ عبادت مکمل ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس رات کی برکتیں نصیب فرمائے۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔